मोहतरम नाजरीन इकराम, आज की इस मालूमाती वीडियो में बताया जाएगा कि लिबास तब्दील करते वक्त कौन से जरूरी काम करने चाहिए और अगर ना किए जाएं तो क्या नुकसानात हो सकते हैं। ऐसा क्या मामला पेश आ सकता है कि जिससे इंसान की जान जाने का खतरा भी मौजूद है और खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अहादीस में इस बात का तज़किरा फरमाया है। इसके साथ ही साथ ये भी बताएंगे कि रात के वक्त लिबास तब्दील करके सोना क्यों जरूरी है और इस बारे में अहादीस में क्या दरस मिलता है। और अहादीस के मुताबिक लिबास के मुतालिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 10 फरमूदात भी पेश किए जाएंगे। हमारे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा की जामियत का पहलू इस कदर ताबनाक है कि आसमान की आंख ने इल्म के ऐसे खजाने, इल्म व फन की ऐसी महारत और रहनुमाई और हिदायत के ऐसे मनाजर नहीं देखे जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस में मौजूद थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस के बारे में अगर ये कहा जाए तो गलत ना होगा कि अगर आप दुनिया जहान के तमाम सालेहीन की स्वानी उम्री उठाकर इकट्ठी कर लें, दुनिया में इनकलाब लाने वाले बड़े बड़े इनकलाबी रहनुमाओं की पूरी जिंदगियां खंगाल लें और इन सब की पूरी जिंदगी के रोशन पहलुओं को इकट्ठा कर लें, तो इस पूरी कायनात के स्वाने हयात एक तरफ जबकि हमारे आका सैयदुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा एक तरफ। यही वजह है कि बड़े बड़े उलमाए कराम, फुकाहाए कराम, शोराए कराम और औलियाए कराम ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारका की पैरवी करते हुए ना सिर्फ अपनी जिंदगियों को ताबनाक बनाया बल्कि दुनियाए आलम को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारका पर अमल पैरा होने का भी दरस दिया। ख्वाह कोई शायर हो, अदीब हो, मुहद्दिस हो, मुफक्कर हो, मुअर्रिख हो, सब के सब अपनी जिंदगी की राहों को सीधा करने का दरस लेते हैं तो वो मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ही लेते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा का कोई एक जाविया उठाकर देख लें कि अगर इसके मुकाबले में पूरी दुनिया के तमाम जावियों को इकट्ठा कर लिया जाए और उसे तराजू के एक पलड़े में रख दिया जाए तो भी आपकी हयात तैयबा का एक जाविया दुनिया जहान के तमाम जावियों पर हावी होगा। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें जिंदगी भर के तमाम शोबों में और तमाम अमाल में इनकलाबी तरीक़ेकार की हिदायत फरमाई, यहाँ तक कि हाथ मुंह धोने, नहाने, खाने पीने, कपड़े उतारने और पहनने के भी आदाब हमें सिखला दिए। प्यारे दोस्तों, बहुत से लोग शायद ये जानते भी होंगे लेकिन हम में से अक्सर लोग इस बात से बिल्कुल नावाकिफ होंगे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि लिबास उतारते वक्त भी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़नी चाहिए। अब बताइए कि हम में से कितने ऐसे लोग होंगे जो कि लिबास उतारते वक्त बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ते होंगे। अगरचे हम हर रोज लिबास तब्दील करते हैं तो जान लीजिए कि जिस तरह से इंसानों की नजरें बद लगती है, जिन्नात की भी नजरें बद लगती है। प्यारे नाज़रीन, सही अलजामे की रिवायत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आली शान है, अगर आप जिन्नात की नजरों से बचना चाहते हैं तो कमीज या लिबास का कोई भी हिस्सा उतारना चाहें तो बिस्मिल्लाह पढ़ लो, सारे जिन अंधे हो जाएंगे और वो आपकी तरफ देख नहीं सकेंगे। लेकिन अगर आप बिस्मिल्लाह शरीफ नहीं पढ़ते तो जिन्नात भी आपको देखते हैं और जिस तरह इंसानों की नजर लगती है जिन्नात की भी नजर लगती है। यह भी मुमकिन है कि आपने ऐसे वाकयात भी सुन रखे हों कि फलां निहायत ही नेक और साले खातून है लेकिन उसको जिन्नात तंग करते हैं और जिन का उस खातून के बारे में ये कहना है कि मैंने उस खातून से शादी की हुई है और मैं उसको छोड़ नहीं सकता और ये हो ही नहीं सकता कि मैं उसको छोड़कर चला जाऊं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी अब्दुल्ला इब्ने आमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब गुस्ल करने लगे तो अभी उन्होंने कंधे के ऊपर से चादर ही हटाई थी कि एक दूसरे सहाबी ने उनकी जानिब देखकर यह कह दिया कि कितने खूबसूरत हैं और वो वहां ही गिर गए। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह मंजर देखा तो फरमाया, तुम अपने भाइयों को क्यों मारते हो, कत्ल करते हो? तुमने उसे देखकर यह क्यों नहीं कहा माशाअल्लाह तबारकल्लाह? यूं जब अब्दुल्ला इब्ने आमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को नजर लग गई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन दूसरे सहाबी से वुजू करवाया और उसके वुजू के पानी को अब्दुल्ला इब्ने आमर की कमर पर डाला और वो फौरन उठकर खड़े हो गए। इसलिए हमेशा ये बात याद रखें कि जब भी अपना लिबास उतारें तो उतारने से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जरूर पढ़ें। अगर छोटा बच्चा हो तो भी ये बात याद रखें कि माँ बाप की नजर ज्यादा लगती है, लिहाजा उन्हें भी बच्चों का लिबास तब्दील करने से पहले
بسم اللہ شریف ضرور پڑھ لینی چاہیے۔ اب یہاں کچھ لوگ یہ کہیں گے کہ کیا ہم نظر وٹو ہیں جو ہماری نظر ہمارے ہی بچوں کو لگ جائے گی؟ تو یاد رکھیں کہ جب ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات نہیں مانیں گے تو پھر برے نتائج بھی بھگتیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت مبارکہ یہ تھی کہ جب بھی کوئی خوبصورت اور اچھی چیز دیکھتے تو فرماتے ماشاء اللہ تبارک اللہ، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ کے الفاظ ہیں کہ اگر تقدیر پر سبقت لے جانے والی کوئی چیز ہوتی تو وہ نظر بد ہوتی۔ قیامت کے نزدیک اونٹ ہنڈیا میں اور مرد قبر میں اکثر جائیں گے تو نظر بد کی وجہ سے جائیں گے، اور یہ کوئی چھوٹی یا معمولی بات نہیں جس کو نظر انداز کیا جا سکے۔ پیارے ناظرین کرام، ہمیشہ یاد رکھیں کہ جب بھی لباس اتاریں تو بسم اللہ شریف پڑھ کر اتاریں۔ اس کے علاوہ اکثر یہ بات سننے میں آتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رات کے وقت لباس تبدیل فرما کر ہی سوتے تھے، تو واضح رہے کہ رات کو سوتے وقت لباس تبدیل کرنا جائز ہے لیکن لازم نہیں ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دن میں زیب تن کرنے والا لباس رات میں پہن کر اسی میں آرام فرمانا اور امہات المومنین سے ملنا ثابت بھی ہے۔ اسی طرح سے سوتے وقت الگ لباس پہننا بھی ثابت ہے۔ یہاں ایک اور بات بھی قابل ذکر ہے کہ حدیث کی بڑی بڑی تمام کتب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ٹوپی اور امامہ وغیرہ کا ذکر ملتا ہے، جس سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیشہ اپنے سر مبارک پر ٹوپی یا امامہ وغیرہ پہن کر رکھتے تھے، اور احادیث میں ملتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ رب العزت سے شدت حیا کے تحت اپنی ازواج مطہرات سے صحبت کے وقت بھی اور قضائے حاجت کے لیے جاتے وقت بھی سر کو ڈھانپ کر ہی جایا کرتے تھے۔ پیارے ناظرین، احادیث مبارکہ کی روشنی میں مرد اور عورت کے لباس اور مسلم و غیر مسلم کے لباس کے جو احکام بتلائے ہیں، نمبر 1، لباس کا سب سے اولین مقصد ستر کو چھپانا ہے۔ اسی لیے اگر لباس ایسا ہو کہ وہ ستر پوشی کا کام نہیں دیتا، خواہ ناقص لباس ہو یا لباس ہو تو پورا، لیکن اتنا تنگ اور چست لباس ہو جس سے اعضائے مستورہ کی حکایت اور ان کی تصویر سامنے آتی ہو، تو ایسا لباس خواہ مرد کا ہو یا عورت کا سب کے لیے ناجائز ہے۔ اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو مخاطب کر کے فرمایا ہے، اے اولاد آدم کی، ہم نے اتاری تم پر پوشاک جو ڈھانکے تمہاری شرمگاہیں، اور اتارے آرائش کے کپڑے اور لباس پرہیزگاری کا، وہ سب سے بہتر ہے۔ یہ نشانیاں ہیں اللہ کی قدرت کی تاکہ وہ لوگ غور کریں۔ سورہ اعراف۔ نمبر 2، اسی طرح مرد اور عورت یا کافر اور مسلمان کے درمیان ظاہری فرق لباس سے حاصل ہوتا ہے، اور اگر ایک دوسرے کا لباس پہنا جائے تو مشابہت کی وجہ سے امتیاز ختم ہونے کا اندیشہ ہے، اسی لیے ایک دوسرے کی مشابہت اختیار کرنے سے منع فرمایا گیا ہے۔ چنانچہ حدیث مبارکہ میں ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عورتوں کی مشابہت اختیار کرنے والے مردوں اور مردوں کی مشابہت اختیار کرنے والی عورتوں پر لعنت فرمائی اور فرمایا کہ تم ایسے لوگوں کو اپنے گھروں سے نکال دو، بروایت صحیح بخاری۔ نمبر 3، جب ممانعت کی بنیادی علت مشابہت ہے اور جہاں یہ علت نہیں ہوگی وہاں ممانعت بھی نہیں ہوگی، اس لیے ایسی کڑھائی یا ڈیزائن والے کپڑے جو عورتوں کے کپڑے کے مشابہ نہ ہوں اور ان میں کفار کی مشابہت بھی نہ ہو، ایسے کپڑوں کا مردوں کے لیے پہننا جائز ہوگا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک ایسے دھاری دار چادر میں نماز پڑھی جس میں نقش و نگار تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک مرتبہ ان نقش و نگار کو دیکھا، پھر جب آپ نماز سے فارغ ہوئے تو فرمایا، اسے لے جا کر ابو جہم کو واپس کر دو اور ان سے بجائے اس کے سادی چادر لاؤ، اس نے مجھے میری نماز سے ابھی غافل کر دیا۔ نمبر 4، مرد شلوار پاجامہ یا تہبند وغیرہ اتنا نیچے نہ پہنے کہ ٹخنے یا ٹخنوں کا کچھ حصہ چھپ جائے، اور نہ ہی خواتین شلوار وغیرہ اتنی اونچی پہنے کہ ان کے ٹخنے ظاہر ہو جائیں۔ نمبر 5، لباس میں سادگی ہو، تسنہ بناوٹ یا نمائش مقصود نہ ہو۔ نمبر 6، مالدار شخص نہ تو فاخرانہ لباس پہنے اور نہ ہی ایسا لباس پہنے کہ اس سے مفلسی جھلکتی ہو۔ نمبر 7، اپنی مالی استطاعت کے مطابق ہی لباس کا اہتمام ہونا چاہیے۔ نمبر 8، مرد کے لیے خالص ریشم یا جس کپڑے کا بانا ریشم کا ہو پہننا حرام ہے۔ نمبر 9، مرد کے لیے خالص سرخ یا زعفرانی رنگ مکروہ ہے، البتہ سرخ کے ساتھ کسی اور رنگ کی بھی آمیزش ہو تو جائز ہے۔ نمبر 10، لباس صاف ستھرا ہو، نیز مردوں کے لیے سفید رنگ پسندیدہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے
کہ نیکی کی بات کو سننے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا قبول و منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین کرام، درخواست ہے کہ میری آج کی اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔